وائس آف امریکہ واشنگٹن سے پروگرام ہر دم رواں ہے زندگی کے ساتھ یاسمین جمیل حاضر ہے. اس پروگرام کو آپ تک پہنچانے کے لیے ہمارے ساتھ تکنیکی تعاون کر رہے ہیں پروڈیوسر ویٹو میر اور انجینئر لینس رمکس. ہمارا یہ پروگرام میڈیم ویو 972 پر پاکستان اور بھارت کے لیے ریڈیو پر, جبکہ دنیا بھر میں ہمارے سننے والوں کے لیے انٹرنیٹ پر براہ راست نشر ہو رہا ہے ہماری ویب سائٹ اردو voa.com پر, جہاں آپ اس کی ریکارڈنگ پروگرام کے بعد کسی بھی وقت سن بھی سکیں گے اور ڈاؤن لوڈ بھی کر سکیں گے. جبکہ اس کی ریکارڈنگ پروگرام کے بعد مستقل طور پر ہر دم رواں زندگی کے فیس بک پیجز پر پوسٹ کر دی جائے گی, جسے آپ کسی بھی وقت سن بھی سکیں گے, شیئر بھی کر سکیں گے اور ڈاؤن لوڈ بھی کر سکیں گے. ہمارے لنکس ہیں facebook.com/ہردم رواں زندگی اور ہمارا دوسرا لنک ہے facebook.com/yasmin jamil voa urdu. اور انہی پیجز پر آپ ہمارے مہمانوں کے لیے سوال بھی پوسٹ کر سکتے ہیں. پروگرام کے دوران ہمارے مہمانوں سے سوال پوچھنے کے لیے مفت کال کا ہمارا نمبر ہوتا ہے 0800-777-89. تو لیجیے پروگرام شروع کرتے ہیں. وائس آف امریکہ واشنگٹن کے پروگرام ہر دم رواں ہے زندگی میں آج ہمارے مہمان ہیں آن لائن بزنس کمیونٹی کی ایک ممتاز اور کامیاب کاروباری شخصیت, جو کاروباری دنیا کے انتہائی کامیاب افراد کو کامیاب کاروباری افراد سے منسلک کر کے ان انتہائی کامیاب افراد کو مزید کامیاب اور ان کامیاب افراد کو تیزی سے انتہائی کامیاب کاروباری افراد بننے میں مدد دے رہی ہے. ہمارے مہمان ہیں ایک ڈیجیٹل میگزینز پبلشر اور جوائنٹ وینچرز کی ایک کمپنی جے وی جینیس کے فاؤنڈر اور سی ای او محمد صدیق, جو کاروباری دنیا کے ایک جدید ترین پلیٹ فارم پر کاروباری دنیا کی ایک جدید ترین کمیونٹی کو جدید ترین انداز سے کاروبار کرنے اور اس میں حیرت انگیز کامیابی حاصل کرنے میں مدد کرتی ہے. پاکستان کے شہر رحیم یار خان سے تعلق رکھنے والے ایک کمپیوٹر سائنٹسٹ اور امریکی ریاست جارجیا کے شہر اٹلانٹا کے ایک کامیاب بزنس مین محمد صدیق اس وقت 4 ڈیجیٹل میگزینز کے پبلشر اور جوائنٹ وینچرز ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ زندگی کے مختلف شعبوں میں آگے بڑھتے ہوئے عام کاروباری افراد کو بھی کاروباری پارٹنرز اور سرمایہ کار تلاش کرنے اور کامیاب بزنس کے طریقے سیکھنے میں مدد دیتے ہیں. ہمارے مہمان محمد صدیق اس وقت موجود ہیں جارجیا اٹلانٹا سے ٹیلی فون پر ہمارے ساتھ. السلام علیکم محمد صدیق صاحب. وعلیکم السلام. تھینک یو سو مچ فار ہیونگ می, اٹس سچ این آنر اینڈ بلیسنگ. بے حد شکریہ آپ کا کہ آپ نے اپنے بے حد قیمتی وقت میں سے کچھ وقت نکالا پروگرام ہر دم رواں ہے زندگی کے سننے والوں کے لیے. گفتگو کا باقاعدہ آغاز کرتے ہیں اور آپ سے ہمارا پہلا سوال یہ ہے محمد صدیق صاحب کہ پاکستان کے شہر رحیم یار خان کے چک 106 سے 17-18 سال قبل کمپیوٹر سائنس میں ماسٹرز کی ایک ڈگری کے ساتھ اور جیب میں اپنے ایک دوست خلیل احمد سے $3,750 ادھار لے کر پہنچے تھے آپ کینیڈا کے شہر ٹورنٹو میں, جہاں آپ کا کوئی ایک بھی جاننے والا موجود نہیں تھا. لیکن آپ نے صرف 3 ہفتے کے اندر اندر حاصل کی ایک ملٹی نیشنل کنسلٹنگ کمپنی میں کنسلٹنگ کی جاب اور چند ہی سال میں اپنی ایک کمپنی شروع کر کے کامیاب کاروباری شخصیت بن گئے. تو کیسے, کچھ سنائیے ہمارے سننے والوں کو یہ کہانی اپنے کامیاب کاروباری سفر کی. اگین آپ کا بہت شکریہ بلانے کا, اور میری بہت آنر ہے کہ میں اپنے لوگوں سے ہی اپنی سٹوری شیئر کر رہا ہوں. جی جی بالکل. یہ مطلب میں نے میٹرک جو ہے 84 میں رحیم یار خان سے کیا ہے, اور بلکہ پائلٹ ہائی اسکول میں ایسے بات کر رہا ہوں چونکہ ایم شیور کافی سارے میرے کلاس فیلو بھی سن رہے ہیں. اور میں ایک گاؤں جو ہے شہر سے 5 مائل دور ہے, 5 کلومیٹر دور ہے, 106 پی, ویری کلوز ٹو پتن منارا, وہ ایک ہسٹورک پلیس ہے تو اس لیے میں مینشن کر رہا ہوں. تو لیکن بندہ جتنا بھی باہر رہتا ہے ہمیشہ آپ کو اپنا گاؤں جہاں سے آپ ہوتے ہیں نا, یو آر مور اٹیچ ٹو دیٹ تھنگ, آپ کبھی بھی نہیں جاتے. بلکہ میں نے انٹرویو کے بعد چیک کیا کہ میرے بعد ابھی تک میرے گاؤں سے کوئی تقریباً 250 سے 300 فیملیز رہتی ہیں, کسی بندے نے ماسٹر ڈگری نہیں کی.
اور آپ اس گاؤں کے 17-18 سال کے بعد بھی پہلے شخص ہیں جس نے ماسٹرز کیا ہوا ہے اور اس کے بعد کوئی ماسٹرز نہیں کر سکا. جی جی, دیٹس انفارچونیٹ, یہ ہماری ریالٹی ہے بیسیکلی نا. انشاءاللہ دیٹ پرابلی ول چینج بیکاز آئی ایم ٹرائنگ ٹو ڈو ایز مچ ایز آئی کین ناؤ اینڈ آئی واز ڈوئنگ بیفور ایز ویل. تو اس کے بعد میں 96 میں May 27 آن اے ٹیوزڈے 96 آئی لینڈڈ ان ٹورنٹو. میرا تو کوئی جاننے والا نہیں تھا اور وہاں سے سیدھے ہوٹل میں گئے اور 3 دن میں اپنی جو یلو پیجز ہوتی ہے جو ہوٹل کے ڈیسک میں ہوتی ہے وہاں سے اٹھا کے جس دن ریکروٹرز ہوتے ہیں نا یہ جو جاب آپ کو ڈھونڈ کے دیتے ہیں جی ان کو میں نے ایک طرف سے پکڑ کے میں کسی کو جانتا تو نہیں ان کا فون نمبر اٹھا کے انگلش تو ابھی بھی اتنی نہیں بولنی آتی اس وقت کتنی آتی ہوگی اچھا تو ان کو بس ایسے کالیں شروع کر دی ایک جیسے آپریٹر نہیں کال کر رہا تھا کال پہ کال کر رہا تھا صبح 9 بجے سے شام 5 بجے تک کانسٹنٹلی میں کال کر رہا ہوں انگلش بھی بہتر ہو رہی ہے کوئی نہ کر رہے ہیں کوئی ہاں کر رہے ہیں جیسے بھی ہوا کیونکہ 3 دن بعد وہ جو ہوٹل کا فرنٹ ڈیسک کا آپریٹر ہوتا ہے نا جو مینیجر ہوتا ہے سامنے جہاں سے چیک ان کیا تھا ہوٹل میں جی جی وہ آگے کہتا ہے کہ وہ اس نے نوک یا ڈور میرے کے یہ میں کہ پتہ نہیں کیا ہو گیا وہ کہتا ہے آپ کی میں نے فون لائن چیک کرنی ہے میں کیا ہوا کہتا وہ خراب ہے شاید وہ لائن لائٹ اس کی آن ہوتی ہے نا جب کمرے سے کال ہو رہی تھی تو ان کو پتا چل جاتا کہ اس کمرے کی لائٹ آن ہے نا جی تو وہ آئے اور کہتا یہ خراب میں کہنے نہیں وہ ٹھیک ہے میں فون پہ ہوں نا وہ کہتا یہ تو آپ ہمارے تو پورے 4 لائنیں ہیں 50-100 کمرہ ہے ادھر تو آپ تو ایک لائن تو آپ ہی 3 دن سے استعمال کر رہے ہو میں نے وہ ہفتے کے لیے بک کیا ہے اس کے ہم اس کو رینیو نہیں کریں گے آپ کو ہفتے کے یہاں سے نکلنا ہے اچھا اور میں نے کہا اچھا ٹھیک ہے لیکن آپ اس میں درمیان میں بریک بھی کریں تاکہ دوسرے لوگ بھی استعمال کر سکیں لانگ اسٹوری شارٹ ود ان آپ مجھے 3 دن میں جاب بھی ڈھونڈنی ہے اور پلس مجھے وہاں سے ہوٹل سے نکل کے کوئی اور ہوٹل بھی ڈھونڈنا ہے آپ کو پتا ہے نا جب آپ کو جاننے والے کوئی نہ ہو پھر کیا کرتے ہو بندہ بالکل بالکل لیکن آپ سے جو بڑی پاور ہے اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہوتا ہے تو آپ نے پھر جب ہوٹل سے نکلے تو آپ کے پاس 3 ہفتے کے اندر جاب تھی جی میں 3 ہفتے میں نے اللہ کا شکر ہے وہ جاب مل گئی اس کے بعد میں پہلی دفعہ وہاں کی لوکل مسجد ڈھونڈی میں نے کہا مسلمان ڈھونڈتے ہیں یا ملتے ہیں پاکستانیوں سے یہاں پہ اکیلا تو نہیں بندہ رہ سکتا نا تو میں ملا ہوں تو ادھر مسجد میں گئے وہ کہتے ہیں یہاں آپ نئے آئے ہیں میں کہا ہاں جی میں تو نیا آیا ہوں وہ یہاں تو میں تو سال سے آیا ہوں یہاں نوکری کوئی نہیں ہے میں تو واپس جا رہا ہوں میرے پاس وہ جو پیسے تھے وہ بھی ختم اپنی بےچارے اسٹوریاں سنا رہے ہیں نا اور میں تو اندر سے مجھے تو میرے سے جاب ملی تھی میں تو اس کے بعد ملنے گیا ہوں نا کسی سے بالکل اب ہر کام میں اللہ تعالیٰ بہتری ہوتی ہے شکر ہے کہ میں کسی سے پہلے نہیں مل گیا ورنہ تو مجھے سارے ڈسکرج کر دیتے کہ اب یہاں آ کیسے گئے ہو اچھا تو پھر آپ نے اس کے بعد ایک اس کنسلٹنگ کمپنی میں کچھ عرصہ جاب کرنے کے بعد اپنی ایک کمپنی بنا لی جی یہاں 10 مہینے میں نے جاب کی ہے کینیڈا میں اس کے بعد وہ 10 مہینے کے اندر ہی میں نے امیرکا میں ایک میرے فرینڈ تھے ان کا نام کفیل خان ہے مطلب ہم نے کچھ 10-12 سال اکٹھے کام کیا ہے اچھا ابھی بھی فرینڈ ہے یہ نہیں ہے کہ وہ ختم ہو گیا تو پھر اپنی الگ کب ہوئی وہ کمپنی اور کیا کمپنی تھی وہ نہیں وہ مطلب پارٹنرشپ ان کے ساتھ کر لی بلکہ ہوا یہ کہ وہ مطلب وہ میں نیا تھا وہ تو یہاں سے بڑے سالوں سے رہ رہے ہیں تو مجھے کہتا ہے اچھا آپ کو میں وہ نا 10% دیتا ہوں جیسے نا اسمال 10% شیئر ہوتا ہے جی جی باقی یہ کہ آپ نے مطلب کام کریں گے دیکھیں گے رزلٹ دیکھیں گے تو میں کہا چلو ٹھیک ہے پھر میں نے ایک دفعہ بات ہوئی میں نے کہا کفیل صاحب مجھے یہ بتائیں کہ میں 50-50 آپ سے کیسے کر سکتا ہوں یہ میں مانگ نہیں رہا مجھے اس کی کنڈیشن تو بتائیں نا کہتے ہیں اس کا اتنا بزنس اتنا ہو جائے گا میں پھر آپ کو 50-50 کر دوں گا آئی ایم ہیپی ٹو شیئر ود یو کہ 6 مہینے کے اندر اندر میں 50% پہ آ گیا تھا اچھا اور پھر الگ کمپنی آپ نے کب بنا لی کتنے عرصے میں ان کے ساتھ تقریباً 3-4 سال کے بعد میں نے سائٹ پہ اپنی کمپنی کھول لی تھی لہذا نا اچھا اس کے بعد تو اللہ کا شکر ہے پتہ نہیں کتنی کھول لی ہیں کیا ہوا ہے مطلب اٹس ٹو مچ اس کے بعد کا ابھی ہم کہانی آگے بھی سنیں گے لیکن آپ کے ان دوست خلیل احمد کا کیا بنا جنہوں نے آپ کو $3,750 ادھار دیے تھے ہوا یہ کہ لاسٹ ٹائم 2005 میں میری بات ہوئی تھی ان سے اس کے بعد نا بائی چانس رابطہ نہیں رہا لیکن میں نے پیسے تو ان کو میں نے پرامس یہ کیا تھا کہ جب میں جاؤں گا کینیڈا میں جب مجھے تنخواہ ملے گی اور میں آپ کو کما کے سب سے پہلے میں آپ کو دوں گا اس سے پہلے گھر والوں کو پیسے دوں یہ میری آپ سے پرامس ہے وہ سو نائس پرسن اور ابھی بھی وہ نائس ہے کل بلکہ پرسوں میں نے ان سے ان کو 9 سال کے بعد ڈھونڈا ہے آپ کی وجہ سے میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے کہا کہ ان خلیل صاحب کو ڈھونڈیں تو ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے ان دوست خلیل احمد کو اپنے پروگرام کے آخر میں اپنے سننے والوں سے ملوائیں کہ وہ شخص جس نے ہمارے آج کے محمد صدیق صاحب کو محمد صدیق بنانے میں اتنی بڑی ہیلپ کی تھی صدیق صاحب چاہتے ہیں کہ ان کا شکریہ سب دنیا کے سامنے ادا کریں اور لوگوں کو بتائیں کہ اس طرح اگر آپ ایک دوسرے کی مدد کریں گے تو کتنی تبدیلیاں آتی ہیں نہ صرف کسی ایک شخص کی زندگی میں بلکہ سینکڑوں ہزاروں لوگوں کی زندگیوں میں. تو اب آگے چلتے ہیں صدیق صاحب, یہ بتائیے کہ آپ نے ڈیجیٹل میگزینز
کی پبلشنگ شروع کی تو کیسے؟ اور ہمارے سننے والوں کو پہلے تو یہ بتائیے کہ الیکٹرانک یا ای میگزین جنہیں ڈیجیٹل میگزینز بھی کہا جاتا ہے وہ آن لائن اخبارات سے کس طرح مختلف ہوتے ہیں، اور انٹرنیٹ اور سوشل میڈیا کے اس دور میں بزنس کے شعبے میں ان کا عمل دخل اور اہمیت کیا ہے؟ یہ میگزین تو بڑے پتہ نہیں کتنے 100 سال پرانی انڈسٹری ہے نا، ہم ہمیشہ پیپر والے میگزین پڑھتے رہے، گھروں میں آتے تھے، ڈائجسٹ ہوتا تھا، یہ سارے ہم بک اسٹور پہ گئے میگزین لے لیا. اب جیسے جیسے یہ آئی فون آیا ہے، سیمسنگ کے فون آئے، آئی پیڈ آ گیا، یہ ایوری تھنگ از آئی نو دیز ڈیز نا، تو اس سے کیا کہ لوگ چھوٹے دوسرے فونوں پہ بھی انٹرنیٹ ہے. اب ہم پیپر ڈھونڈنے کی بجائے ہم کہتے ہیں مجھے لنک دے دو ابھی میں فون پہ چیک کر لیتا ہوں. وہ یہ نہیں کہتا کہ مجھے لکھ کے دے دو کسی پیپر پہ نا، بالکل، کسی کو فون نمبر بھی جو کہتے ہیں مجھے ٹیکسٹ کر دو، یہ بھی ای چیز ہو جاتی ہے نا. یہ جو آئی فون ہے یہ لائک اے کمپیوٹر آپ کے پاس ہے نا، سیمسنگ کوئی بھی اینڈرائڈ ہو یا آئی فون ہو، ویسے میں کوئی کنسرن نہیں، میں کسی کو پرموٹ نہیں کر رہا. تو اس سے کیا کہ بندے کے پاس ایک ڈیوائس ہے، آپ جتنی چیزیں اس پہ تو جو مرضی ڈال دو، پکچر ڈال لو، ویڈیو ڈال لو، جو بھی کر لو. ابھی یہ لاسٹ کوئی یہاں سے 5-6 سال میں یہ جو پبلشنگ میگزین ہے وہ بہت کم ہو رہے ہیں، اخباریں کئی تو بزنس سے باہر ہو چکی ہیں، مطلب دے آر آؤٹ آف بزنس. اور اسی طرح میگزین بھی ایسے ہی ہو رہا ہے، چونکہ لوگ پرنٹ جو ہے نا وہ کم نہیں کر رہے، پرنٹ کی کاسٹ بڑھ گئی ہے، اب پیسے تو بندے سے زیادہ نہیں چارج کر سکتے. لیکن ریالٹی یہ ہے کہ جو اب ٹی وی پہ بھی جو جیسے نیوز کم سنتے ہیں لوگ، آن لائن زیادہ پڑھتے ہیں نا. جی اخبارات تو پڑھتے ہیں یہ تو ہمیں معلوم ہے، لیکن یہ کہ میگزینز بھی چھپ رہے ہیں یہ عام لوگوں کو شاید معلوم نہ ہو. ہاں جی میگزین بھی چھپ رہے ہیں، دیر آر اوور ان ورلڈ دیر آر اوور 10 ملین میگزینز، 1 کروڑ میگزین اگر کروڑوں میں بات کریں نا، تو اس وقت موجود ہیں، اس وقت ویسے میگزین ہے. لیکن آن لائن جو ہے نا ابھی یہ جو ای میگزین جو ہمیں، یہ بڑی نئی چیز ہے، یہ ابھی کوئی میرے خیال 10-15 ہزار ہوں گے ٹوٹل. اب 10 ملین اور 10-15 ہزار میں تو بڑا فرق ہے نا. تو ان میں کیا فرق ہے، الیکٹرانک جو ای میل اخبارات ہیں اور ان میں ڈیجیٹل میگزینز میں کوئی فرق ہے، یا دونوں ایک ہی چیز ہیں تقریباً؟ اخبارات تو ہوتا ہے کہ اس میں روز کی نیوز آتی ہے نا، اس کا جو سائیکل ہے وہ اگلے دن ختم ہو جاتا ہے. ہاں لیکن اس میں آڈیو وغیرہ ویڈیوز وغیرہ نہیں ہوتی. ہاں جی کبھی ہوتی بھی ہیں نیوز میں بھی. اس میگزین میں ابھی یہ آن لائن چونکہ آ گیا نا، اور آئی فون یہ دوسرے فونوں پہ آپ ویڈیو بھی آڈیو بھی اس میگزین میں آپ ٹیکسٹ بھی ڈال سکتے ہو جیسے آرٹیکل لکھے ہوتے ہیں، اور اس میں ویڈیو بھی ڈال سکتے ہو. اچھا اس میں آپ انٹرویو، یہ والا انٹرویو بھی اس میں ڈالا جا سکتا ہے. اچھا اور یہ کہ اور کوئی لنک اور اس سے کوئی ایڈیشنل انفارمیشن چاہیے، آپ جیسے لکھا ہے اس سے رابطہ بھی کر سکتے ہو. اور میگزین کا اصل جو ٹاپک ہوتا ہے وہ ٹاپک وائز ٹاپک ہوتا ہے نا، نیوز تو ہوتا ہے کہ اس میں کسی بھی ٹائپ کی نیوز آ جائے گی نا. اب میگزین ہوتی ہے کہ وہ بزنس کو گرو کرنے کا میگزین ہے، یا فیشن کا میگزین ہے، یا فیشن ڈیزائنر کا میگزین ہے، تو وہ اس ٹاپک پہ ہی لوگ بات کر رہے ہوتے ہیں. پھر آپ اور پلس میگزین بندہ اس وقت پڑھتا ہے جب وہ کہتا ہے اچھا ابھی میں آرام سے اس ٹاپک پہ دیکھتا ہوں. جیسے لیڈیز جو ہیں وہ فیشن کی چیزیں دیکھنے میں فیشن کا میگزین اٹھا کے دیکھتی ہیں نا. تو آپ کے جو اس وقت 4 سے زیادہ آپ کے ڈیجیٹل بزنس میگزین ہیں جو آپ پبلش کر رہے ہیں، اور آپ کی اپنی ایک کمپنی ہے جوائنٹ وینچرز یا جے وی جینیئر جس کے آپ فاؤنڈر بھی ہیں اور پریزیڈنٹ بھی ہیں، تو کچھ بتائیے تفصیل کہ آپ کے جو میگزینز ہیں اگر بزنس پر فوکسڈ ہیں تو کس طرح کے وہ بزنس پر وہ فوکسڈ ہیں، وہ کن کے میگزینز ہیں جن کو آپ پبلش کرتے ہیں؟ یہ جیسے آپ نے بتایا کہ یہ دیٹس اے ویری گڈ کوسچن بائی دا وے، تو یہ جو جے وی جینیئس ہے یہ جوائنٹ وینچرز کی کمپنی ہے. میں جوائنٹ وینچر کو پچھلے 15 سال سے، جو میری سکسیس کا جو بیسک فیکٹر اگر آپ ایک چیز اٹھاؤ نا، مجھے ایک چیز بتاؤ جس کی وجہ سے آپ کو یہ کامیابی ہوئی ہے، تو وہ جوائنٹ وینچرز تھی. تو اب میں نے یہ دیکھا جب میں نے وہ کمپنی اپنے پارٹنر کے ساتھ ہم نے 2008 میں بیچ دی، مطلب وی میڈ سگنیفیکینٹ چینج، ویری گڈ منی. اور اس کے بعد مطلب میں نے کہا کہ اچھا اب سارا جو آپ کام کر لیتے ہیں اس میں آپ نے سبق کیا سیکھا ہے؟ ہر کام میں تو بڑے سارے کام ہوتے ہیں، تو اس میں سے اصل جو میں نے دیکھا کہ جوائنٹ وینچر کی وجہ سے وی وار دیٹ مچ سکسیزفل. اب میں نے کہا میں اس کے بعد جو کروں گا، اور آئی ریئلی لائک دیٹ پارٹ، میں صرف جوائنٹ وینچرز ہی کروں گا اور کچھ نہیں کروں گا نا. تو اب پھر اس کو یہ میگزین جو ہے ٹپیکلی جو ہر کوئی میگزین کرتا ہے نا، میں اس طرح نہیں کر رہا، میں ان کو جوائنٹ وینچر والا مائنڈ استعمال کر کے کر رہا ہوں. یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ ڈفرنٹ. پھر آگے کن کن کے ساتھ مل کر کر رہے ہیں آپ یہ جوائنٹ؟ ابھی یہ جو لوگ ہیں اس میں ایک ہے بلینئر مینٹر میگزین، یہ آئی ٹیون پہ اگر آپ کا آئی فون ہے، آئی پیڈ ہے، اس پہ ہے، انٹرنیٹ پہ اگر آپ نے دیکھنا ہے گوگل میں سرچ کریں بلینئر مینٹر میگزین، مطلب کہ آپ اس میں مطلب کر سکتے ہیں. اور یہ بلکہ یہ اس کو فری میں بھی مطلب پڑھا جا سکتا ہے، مطلب 3-4 مہینے کا کوئی پیسوں کا نہیں چکر، یہ فری میں بھی دیکھ سکتے ہیں. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو بڑے ٹاپ کے ایکسپرٹ ہیں نا ورلڈ وائڈ، وہ اس میں لکھتے ہیں اپنے ٹاپک پہ، دے آر لائک
ہنڈریڈ آف ملین ڈالر کمپنیز یا بلین ڈالر کمپنی جو عام لوگ نہیں ہوتے نا سکسیزفل, وہ یہ شیئر کرتے ہیں عام بندے سے, میرے جیسے سے. میں بھی اسٹوڈنٹ ہوں سب کی طرح, میں اس میگزین سے میں سیکھ بھی رہا ہوں نا. جب وہ میسج دیتے ہیں تو میں ان سے کوشچن میں یہ پوچھتا ہوں کہ آپ ایک عام بندہ جو ہے جس نے ابھی شروع کیا ہے کام یا شروع کرنے والا ہے یا اس نے تھوڑا سا سکسیس لے لی ہے, لیکن اس میں عام بندے اس میں اور ہنڈریڈ آف ملین ڈالر کمپنی میں سوچ میں پروسیس میں بڑا فرق ہوتا ہے. ہم اسے کوشش کرتے ہیں کہ اپنی سارا جو ہے نا وہ ہمیں مینٹر کرے, ہمیں بتائے اسٹیپ بائی اسٹیپ کہ یہ وہ کیسے کیا ہے. اچھا, اس کے جو کاروباری زندگی کی کامیابی کے راز پوچھتے ہیں آپ؟ بالکل, راز پوچھتے ہیں اور سمپل لینگویج میں. ویسے تو وہ جب بات اپنی مرضی سے, جیسے آپ مجھے بڑے آرام سے وہ سمپل لینگویج میں تاکہ آپ کے آڈینس کو سمجھ آ جائے. جی, یہ اس طرح میں بتا رہا ہوں نا, وہ اسی طرح ہی میں ان سے پوچھتا ہوں. یہ جو آپ کام میرے ساتھ کر رہی, میں دوسروں کے ساتھ بھی یہی کرتا ہوں. اچھا, تو پھر وہ جب وہ اپنے راز کھول دیتے ہیں تو وہ سارے پبلش ہوتے ہیں ان میگزینز میں؟ ان میگزینز میں ہم ان کا ویڈیو انٹرویو بھی کرتے ہیں, آڈیو بھی کرتے ہیں. اچھا, تاکہ وہ اس کو کئی دفعہ بندہ ویژولی جو ہے نا زیادہ ایکسپلین کر سکتا ہے نا. اچھا, تو پھر ان میگزینز کو آپ پروموٹ کیسے کرتے ہیں؟ میں بیسیکلی میں مارکیٹر ہوں, میں مارکیٹنگ کرتا ہوں, سوشل میڈیا پہ کرتے ہیں. جیسے فیس بک پہ اوور بلین لوگ ہیں, ہم بلین بندے کو تو ہر چیز نہیں چاہیے نا, ہم دیکھتے ہیں کہ یہ میگزین کس کو پڑھنا ہے. ہر میگزین کی ٹارگیٹ مارکیٹ ہوتی ہے. جی, جیسے یہ فیشن ڈیزائنر کا اگر میگزین ہوا, یہ میں بات اس لیے کر رہا ہوں کہ وہ تو لیڈیز کو ایک سیکنڈ میں سمجھ آتی ہے نا بات. جی جی, وہ اس لیڈیز کو اس ایج گروپ میں, اس شہر میں, اس کنٹری میں آپ ٹارگیٹ کر کے انہیں کو صرف شو کرتے, باقیوں کو نہیں. تو کیسے, یعنی فیس بک کے تھرو اور کیا ذریعہ ہوتا ہے؟ اور ٹویٹر پہ ہے, لنکڈ ان پہ 300 ملین لوگ ہیں. اچھا, ان کو کرتے ہیں. بھلا ہمیں تو 300 ملین نہیں چاہیے نا, آپ کو تو 0.001% ہی چاہیے ہوتا ہے نا. اچھا اچھا, تو اس طرح آپ اپنے ان میگزینز کو پبلش کرتے ہیں یا پروموٹ کرتے ہیں, تو پھر جن لوگوں نے آپ سے رابطہ کیا یا ان اونر سے رابطہ کیا, تو پھر کیا ہوتا ہے, ان دونوں کو آپ کس طرح ملواتے ہیں؟ جی, اس میں میگزین میں نا کافی سارے لوگ انوالو ہوتے ہیں. ایک تو ہر جو بندہ ہے اس کو کنٹریبیوٹر کہتے ہیں, جو اس میں آرٹیکل لکھتا ہے یا انٹرویو دیتا ہے نا, وہ ایکسپرٹ ہے نا, جیسے بک آتھر ہوتا ہے. بالکل, اس کو کنٹریبیوٹر کہتے ہیں. ہر ایشو میں 15 سے 20 کنٹریبیوٹر ہوتے ہیں. اب مجھے اس کا فائدہ. اور یہ ایک اونر ہوتا ہے, اس کو ایڈیٹر ان چیف کہتے ہیں. میرا ایڈیٹر ان چیف سے ریلیشن شپ ہے, ٹھیک ہے. میں پبلشر ہوں درمیان میں. اب ہر مہینے یا ہر ایشو میں جب میگزین پبلش ہوتا ہے تو میں ہر میگزین کے تھرو 15 سے 20 نئے بڑی ہائی ٹاپ کوالٹی کے لوگوں سے میرا ریلیشن شپ بن رہا ہوتا ہے. یہ ریلیشن شپ کی دنیا ساری, آپ کون کس کو جانتا ہے. نیٹ ورکنگ یہ پوری دنیا میں ایسا ہے. جیسے وہ یہ نہیں ہے کہ آپ کو کتنا نالج ہے, نالج کی اپنی جگہ ہے پہ ویلیو ہے, میں کوئی ڈسکاؤنٹ نہیں کر رہا. اور آپ کس کس کو جانتے ہوں. اچھا, پھر جب آپ ان کو جان گئے تو ان کا آپ ڈیٹا اکٹھا کر لیتے ہیں. ڈیٹا اکٹھا کر لیتے ہیں, پھر ان سے اور بات کرتے ہیں کہ اور بزنس کیا کر سکتے ہیں آپس میں. اچھا, اور امیجن کریں گے کہ جس بندے کی 100 ملین ڈالر کی, 10 ملین ڈالر کی, مطلب ریئلی سکسیزفل کمپنی ہو, ہزاروں ان کے امپلائیز ہوں, وہ بندہ اگر آپ کو کہے کہ اچھا ہاں صدیق, ہم آپس میں مل کے کر لیتے ہیں یہ کام, وہ چھوٹا سا بھی کرے گا پھر بھی بہت بڑا کام ہوگا نا وہ. اچھا, تو وہ جو لوگ آپ کے پاس ڈیٹا میں ہوتے ہیں ان کو آپ ان بڑے سرمایہ کاروں سے پھر ملواتے ہیں؟ جی, وہ آپس میں تو نہیں, میں تو سب کو جانتا تھا, لیکن آپس میں نہیں جانتے ہوتے نا. جی, وہ تو ایک ہی کر کے آ رہا ہے نا آپ کے پاس. اب وہ کہتے ہیں مجھے اس طرح کا بندہ ملا دیں. میرے پاس تو ہر مہینے آ رہے ہوتے ہیں لوگ, میں ان کو آپس میں جب ملاتا ہوں, جب آپس میں کوئی بزنس کرتے ہیں وہ, تو درمیان میں میرا ایک چھوٹا سا پورشن ہوتا ہے, سمال کٹ. تو اس طرح وہ پھر جب آخر کار دونوں بزنس کے لوگ آپس میں ملتے ہیں, تو جس نے سرمایہ کاری کرنی ہوتی ہے یا جتنا کرنا, تو وہ پھر بعد میں اپنے آپس میں کرتے رہتے ہیں اور آپ ان سے پھر الگ ہو جاتے ہیں ایک طرح سے. نہیں, میں الگ نہیں, وہ جب تک ٹرانزیکشن آپس میں کرتے رہیں گے نا, میرا درمیان سے چھوٹا سا حصہ, جیسے کہتے ہیں میرا چھوٹا سا حصہ ہوتا ہے, وہ مجھے ملتا رہے گا. جب تک کہ وہ بزنس کریں گے, آپ کو ان کا اس کو کمیشن کہیں گے پھر؟ ہاں جی, آپ کمیشن کہہ لیں. یا آپ کہہ رہے تھے کہ 4 میگزینز ہیں, تو دوسرے میگزینز بھی جلدی بتائیے کہ وہ کیا, کس بارے میں. ایک دوسرا میگزین ہے لائف اسٹائل انٹرپرنور میگزین, یہ جو بزنس جو گھروں سے لوگ کام کرتے ہیں, یہ چھوٹا آفس ہے, 2 امپلائی ہیں, 3 امپلائی ہیں, اس میں میجورٹی لوگوں کہتے ہیں میں جاب نہیں کرنی ہے, میں نے بزنس کرنا ہے. یہ شوق تو ہر ایک کو ہے نا, لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ جاب کرنا تو ایک کام ہے, باقی تنخواہ آپ کو پکی مل جانی ہے, لیکن اپنے بزنس میں تو بہت کام کرنا پڑتا ہے. اور سارا وہ 40 گھنٹے کے بجائے وہ 80 گھنٹے ہفتے کے کام کر رہا ہوتا ہے. لیکن وہ جو ہے نا, وہ ریئل اس نے کیا کہ اپنے لیے جاب ڈھونڈ لی, بیسیکلی اپنی جاب ہی ڈھونڈ لی ہے. وہ بزنس نہیں ہے, بزنس وہ ہوتا ہے جس میں آپ مرضی سے جہاں آنا جانا بھی ہو, اپنی فلیکسیبلٹی بھی ہو نا. اس میں اونلی 98% جو لوگ بزنس کرتے ہیں وہ صرف اپنی جاب ہی ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں, صرف اپنے بزنس میں. 2% لوگ سکسیزفل ہوتے ہیں, اس کو کہتے ہیں انہوں نے اپنی لائف اسٹائل ارن کر لیا ہے, کوئی جہاں ویکیشن پہ جانا چاہیں, انٹرنیشنل ٹریول کرنا چاہیں, بیچ پہ جانا چاہیں, جو بھی وہ اپنی مرضی سے کر سکتے ہیں. ہم ان لوگوں کو ڈھونڈتے ہیں جو ٹاپ کے 2% ہیں, جنہوں نے اپنا بزنس شروع کیا تھا اور دے ہیو میڈ اٹ ٹو دی ٹاپ,
ان کو کہتے ہیں کہ آپ یہ دوسرے بزنس والوں کو بتائیں جو بھی بےچارے اپنے 80 گھنٹے ہر ہفتے کام کرتے ہیں, وہ کسی کے لیے جب جاب کرتا تھا 40 گھنٹے کرتا تھا, اب وہ 80 گھنٹے کام کر رہا ہے, اس کو بتائیں کہ آپ نے اپنے آپ کو اس سے پل کر کے اوپر کیسے لے کے گئے. تو یہی سارا کچھ ہر سسٹم میں, ہر میگزین میں آپ یہی کر رہے ہیں کہ کامیاب لوگوں کے انٹرویوز کرتے ہیں اس مخصوص شعبے کے. تو اس میں ایک تو آپ کا یہ لائف اسٹائل کا میگزین ہو گیا, اور باقی دو یہ ایک اور ورک فرام ہوم میگزین جو لوگ گھروں سے کام کرتے ہیں. ویسے میں آپ کے سارے ویورز کو, لسنرز کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں گھر سے کام کرتا ہوں, 15 سال ہو گئے مجھے, 15 سال سے گھر میں بیٹھے اتنا شاندار کام کر رہے ہیں کہ اور ہزاروں لوگوں کو اور سینکڑوں لوگوں کو مزید کام سے لگا رہے ہیں اور ان کو مزید کامیاب بنا رہے ہیں کاروبار میں. اچھا, ہم اپنے سننے والوں کو بتا دیں کہ ہم ان کے چاروں میگزینز کے جو لنکس ہیں وہ ہم اپنی فیس بک پیجز پر پوسٹ کر دیں گے, تو اس میں مزید تفصیلات بھی آپ کو مل جائیں گی کہ ان کے یہ میگزین جو ہیں کیا کیا کچھ کر رہے ہیں. اس وقت ہمارے پروڈیوسر کہہ رہے ہیں کہ ایک چھوٹے سے بریک کا وقت ہو گیا, تو بریک کے بعد ہم باقی باتیں کریں گے. صدیق صاحب, ہم نے تو ہمیشہ سے یہی سنا کہ کبھی کسی جاننے والے کے ساتھ کاروبار نہ کرنا, کیونکہ دوستی کو نقصان پہنچتا ہے اور آخر کار الگ ہی ہونا پڑتا ہے, لیکن آپ جوائنٹ وینچرز کو پروموٹ کر رہے ہیں, تو کیا پرانے کامیاب کاروباری افراد کے تجربات واقعی اب نئے دور کے تقاضوں سے ہم آہنگ نہیں ہو رہے, یا آپ سمجھتے ہیں کہ ان کی افادیت بھی ایک انداز سے ابھی تک برقرار ہے؟ نہیں جی, ان کی ویلیو اتنی زیادہ ہے کہ میں ایکسپریس بھی نہیں کر سکتا. جو ہمارے بڑوں کا, پیرنٹس کا, انکلز کا جو ایکسپیرینس ہوتا ہے, تجربہ کیسے کہتے ہیں, جی جی, اب تجربے کا کوئی ریپلیسمنٹ نہیں ہے. وہ کہتے ہیں کہ میں نے شارٹ کٹ ڈھونڈ لیا تجربے کا, وہ کہتے ہیں وہ کیا ہے, وہ بھی تجربہ ہی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب وہ بڑوں کا یہ ہوتا ہے, مطلب وہ بزنس میں ہوں یا آپ کے پیرنٹس ہوں, ڈزنٹ میٹر, بڑے تو بڑے ہی ہوتے ہیں نا, جن کے جو اس سارے کام سے گزر چکے ہوتے ہیں. کسی بھی سکسیس کرنے کے لیے اس کا, آپ کو جہاں پہ آپ کھڑے ہیں آپ کو پتا میں نے یہاں سے یہاں جانا ہے, جو بھی جگہ ہے, جو وہاں سے 10 دفعہ جا چکا ہے آلریڈی اس راستے میں, وہ بتائے گا یہاں پہ جانا ہے, یہاں پہ لیفٹ کرنا ہے, یہاں پہ رائٹ کرنا ہے, یہاں نہ کرنا ہے, وہاں پہ وہ ایریا خطرناک ہے. اب یہ کہ واٹ ناٹ ٹو ڈو, دیٹس ویری امپورٹنٹ. آپ کوئی بھی کام کرنے کے لیے آپ گورنمنٹ کی ویب سائٹ پہ جاؤ یا کسی کام پہ جاؤ, کہتا ہے یہ آپ نے 50 چیزیں کر رہا ہو تو میں آپ کا یہ کام ہو جائے گا, یہ کہتے ہیں نا, اس میں یہ نہیں بتاتا کہ یہ کام نہیں کرنا, وہ تو لکھا نہیں ہوتا, وہ نہیں لکھا ہوتا, وہ نہیں, وہی اصل تجربہ ہے. ابھی آپ ویسے کہتے ہیں نہیں نہیں وہ تو میں بک پڑھ کے کر لوں گا, جی میں نے صدیق سے بات کر کے کیا کرنی ہے, یہ عام سی بات ہے نا بالکل. اچھا, اگر آپ اپنا گھر بنا رہے ہیں تو آپ کیا بک پڑھ کے اپنا گھر بنا لو گے؟ پھر آپ جو ڈیولپر اپنا گھر بناتا ہے, بلڈر, اس کو کیوں آپ ہائر کرتے ہو؟ اگر آپ کو یہ کوئی میڈیسن کا مسئلہ ہے, بیمار ہو گیا, تو آپ اپنی وہ بک پڑھ کے خود ہی میڈیسن لے کے سبسکرائب کر لو, اور ڈاکٹر کے پاس کیوں جاتے ہو؟ حالانکہ وہ بھی کسی کتاب سے پڑھ کے بتا رہا ہے نا جی, لیکن اس کا تجربہ اتنا زیادہ ہے کہ یہ والی ایسے کھانی ہے, ایسے کرنا ہے, پھر آپ ٹھیک ہو جاؤ گے, یہ احتیاط کرنی ہے, یہ نہیں کرنا. اب ہر کام کے لیے تو آپ بڑوں کے پاس جاتے ہو, لیکن جب آپ بزنس کی بات آتی ہو, کہتے ہیں نہیں آپ مجھے بتا دیں, میں خود ہی کر لوں گا. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ بزنس شروع کرنے کے لیے بہت ضروری ہے کہ کوئی استاد آپ کا پہلے آپ کو بتائے. یہ اس سے دیکھیں, آپ اسکول میں یہ بچہ جب چلنا شروع ہوتا ہے, وہ پیرنٹس اس کے استاد ہی ہوتے ہیں. جب وہ کہتے ہیں بچہ آپ چلو, گرے گا تو ہاتھ پکڑ لے گا, حالانکہ بچہ وہ اینڈ پہ چلنا شروع کرتا ہے, لیکن وہ ساتھ ساتھ اس کو واچ کر دیتے ہیں, بتا رہے تھے ایسے کرنا ہے, ایسے نہیں کرنا. اس کے بعد آپ اسکول میں جاتے ہو, کنڈر گارڈن, پرائمری, ہائی اسکول, سارا ہمیشہ, تو آپ نے 16 آپ نے ایم ایس سی کیا ہے, ہائی اسکول میں جو بھی کیا ہے, آپ استاد کے ساتھ ساتھ کام کرتے رہے ہو, اور اس کے فوراً بعد آپ کہتے ہیں اچھا میں نے بزنس اپنا شروع کرنا, بھی آپ نے کیا سیکھا, میں خود ہی کر لوں گا پڑھ پڑھ کے. یہ کوئی سینس نہیں بنتا اس بات کا ویسے نا, یہ میں مجھے بھی ویسے پہلے نہیں پتا تھا, جب میں نے سوچا کہ ہاں یہ ایسے ہے, جب میرے مینٹرز ہیں جن سے میں سیکھتا ہوں, اس سے پھر مجھے اس کی ویلیو نظر آئی. دیٹس وائی کہ آج میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں کہ کسی, کوئی بھی آپ نے کام کرنا ہو, کوئی بھی, آپ اس فیلڈ کے جو ٹاپ کے لوگ ہیں نا, جو آلریڈی سکسیسفل اسی فیلڈ میں ہیں, ان کے جیسے کہتے ہیں نا پاؤں پڑ جاؤ, کیا آپ مجھے سکھاؤ, وہ آپ کو بتائیں گے کیا کرو اور کیا نہ کرو. جو نہ کرنے والی بات ہے یہ اس سے بھی زیادہ ہے جو کرنے والی تو بک میں ہی پڑھ لو گے, لیکن نہ کرنے والی بات وہ بتائیں گے جو اس کے شعبے کے ماہر ہوں گے. تو پہلی چیز یہ کہ آپ کسی ماہر کے ساتھ رابطہ کریں. لیکن اب ماہرین کو ڈھونڈنا, خاص طور پر آج کل کے دور میں, اور ان سے رابطہ کرنا کوئی آسان کام آپ سمجھتے ہیں؟ بلکہ آج کے دور میں اتنا آسان ہے کہ آپ سوچ بھی نہیں سکتے. ہم سارے لوگ فیس بک پہ, لنکڈ ان پہ, آپ تو سارے لوگ ادھر ہیں نا, ہم فیس بک پہ لوگوں کی تصویریں دیکھتے ہیں, باتیں کرتے ہیں, یہ وہ, جو بھی, مجھے انگیز نہیں ہے, جو جس کا دل کرتا ہے وہ کرے, میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. وہاں پہ وہ بندہ, وہ اسے وزڈم سیکھ کرنے کے لیے تو بندہ اویلیبل ہے نا. ہاں, آپ اسے چٹ چیٹ کرنے کی بجائے, ایسی گپ شپ لگانے کی بجائے, آپ کام کی بات کر لو اسے. لیکن کیا کوئی ایسی, چلے اس سے پہلے میں آپ سے یہ سوال کر لوں کہ آن لائن جو بزنس ہے آج کل, اس کی اہمیت کیا ہے, اور کن کن شعبوں میں آج کل آن لائن بزنس ہو سکتا ہے یا ہو رہا ہے؟ جو آپ سوچ سکتے ہو نا,
वो हो सकता है। तो जो आदमी कुछ सोचे, तो क्या कोई ऐसी ऑनलाइन वेबसाइट्स मौजूद हैं जहां वो जाकर अपने इन्वेस्टर्स ढूंढ सके, अपने जॉइंट वेंचर्स ढूंढ सके? हाँ जी, ये जॉइंट वेंचर ढूंढना और इन्वेस्टर ढूंढना ये सब कुछ पॉसिबल है, बल्कि आजकल तो होता ही सारा ऑनलाइन है। ऑनलाइन से शुरू होता है, बाद में मिलते हैं, बात करते हैं, कनेक्शन जो है ना ऑनलाइन बनता है। तो क्या आप मशवरा देंगे इस वक्त जो लोग चाहें कि उनको ऐसी वेबसाइट्स मिल जाएं, कुछ ऐसी हैं मशहूर जो आप रेफर कर सकें इस वक्त? जी बिल्कुल, उसमें ये एक सबसे पहले तो मैं वो वेबसाइट देता हूँ जो लोग कहते हैं ये मेरा लड़का लड़की जो है ना मैट्रिक की हुई है, हाई स्कूल किया हुआ है और कॉलेज में पढ़ रहा है, अब मेरे पास ना वो वैसे नहीं अफोर्ड करने के, बच्चा भी कुछ ना कुछ साथ में करना चाहता है लेकिन बाहर नौकरियां नहीं है, सब ये सबसे बड़ा मसला तो ये है ना। क्योंकि मुझे पता है मैं भी अपने पेरेंट्स से मतलब डिपेंडेंट था ना, हम सारे डिपेंडेंट होते हैं ना अपने बड़ों पे। बिल्कुल, उसके लिए ये वेबसाइट नोट करें, फाइवर, एफ लाइक एफ आई वी ई आर आर, एफ आई वी ई आर आर, जैसे डबल आर पाकिस्तान में कहते हैं। जी जी, फाइवर, fiverr.com, fiverr.com वो वेबसाइट है जहाँ पर वो लोग जाकर क्या करें? वहाँ पे आपको जो भी काम आता है, आपको ग्राफिक डिजाइनर करना आता है, आपको सॉन्ग सिंग करना आता है, आपको किसी को बर्थडे विश करना आता है, मैं छोटी सी बात है, वो हर काम $5 में होता है। अच्छा, और यहाँ पे मिलियंस लोग दुनिया में बैठे काम कर रहे हैं, आप एक में दो, और ये वेबसाइट फ्री है, इसमें कोई पैसा नहीं, वो आपसे मांगेंगे, आप काम करोगे तो पैसे देंगे, लेंगे नहीं आपसे कभी भी, इसमें वो होता है ना ऑनलाइन ये फ्रॉड है कोई, ये सबसे पहले कहते हैं ये कोई फ्रॉड है। अच्छा अच्छा, ये फ्री में है, मुझे पता है पाकिस्तान से लोग समझते हैं कि वो फ्री है, हाँ ठीक है। तो फिर वहाँ चले जाएंगे। तो फेसबुक पर सवाल पोस्ट किया था कैसर खान खटक ने कि वो कोई कारोबार करना चाहते हैं तो क्या करें, इसी तरह फारूक आफरीदी ने लिखा था कि वो MBA के एक तालिब इल्म है और वो कोई कारोबार करना चाहते हैं तो वो क्या करें। तो अब आपका जवाब उनके लिए, एक तो ये वेबसाइट हो गया, और क्या उनसे कहेंगे? कि ये जिन्होंने MBA किया हुआ है इसका मतलब वो तो ज्यादा एजुकेटेड है ना। हाँ, नहीं अभी MBA किया नहीं है, स्टूडेंट है, लेकिन जिस तरह आपने भी कहा मतलब आपके दिमाग में तो ये कि साल बाद 6 महीने बाद MBA खत्म हो जाएगा ना। जी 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 जी। हाँ, उसके बाद वो क्या करे, अब वो जिस टाइप का वो कोर्स कर रहा है वो फिर उसको उसके अंदर उसका इंटरेस्ट किस चीज का है, उसका अंदर से जो इंटरेस्ट है, पैसों के लिए ना काम करना कभी भी, जो भी आप काम सिर्फ पैसों के लिए करोगे उसमें फेल है। मैंने अभी तक सक्सेसफुल बंदा पैसों के लिए काम करता हुआ नहीं देखा एक भी। जिसको अंदर से आपको ये मुझे मार्केटिंग अच्छी लगती है, मुझे फाइनेंस अच्छी लगती है, वो अकाउंटिंग, ये सवाल अगर ज्यादा क्वालिफाई करके पूछते ना कि ये मैं चीज, ये चार चीजें हैं, ये मैं कर रहा हूँ, ये चार चीजों को मैं कंसिडर कर रहा हूँ, इसमें से आपका क्या मशवरा कि ये कौन सा इसकी मार्केट आजकल है या नहीं है, वो एक मोर अच्छा स्पेसिफिक सवाल होता ना। लेकिन ये जो कैसर साहब है, ये दूसरे साहब है, ये अगर उस नंबर, मैं नंबर देता हूँ, अगर उस पर मुझे टेक्स्ट कर दें, हमें टेक्स्ट कर दें, तो मैं इनको फॉलो अप करके जवाब दे दूंगा। आई वांट टू हेल्प एज मेनी एज पीपल आई कैन। तो आप अपना टेक्स्ट के लिए जो देना चाहें तो वो दे दीजिए नंबर इस वक्त। जी, ये नंबर है, ये अगर आप पाकिस्तान से कर रहे हैं तो 001 करना पड़ेगा शुरू में, अगर आप दुनिया, पूरी दुनिया से कर सकते हैं जीरो, अगर आप अमेरिका से कर रहे हैं तो फिर आपको 001 नहीं करना पड़ेगा, इतना फर्क है। नंबर है 404-418-6019 अच्छा। और ये नंबर फ्री, ये टैक्स फ्री करना है, मैं हमें कोई चार्ज नहीं करता मैं, ठीक है? अच्छा, तो वो जो मैसेज है, जब हम बॉडी पे मैसेज लिखते हैं ना, वहाँ पे लिखें जिंदगी, ZINDAGI जिंदगी, यानी जैसे हरदम रवा है जिंदगी के हवाले से क्योंकि आप बात करेंगे, तो जिंदगी लिख कर और फिर आप ये नंबर आगे डायल करें या टेक्स्ट मैसेज करें इस पर, तो वो तफसील आपके पास भी पहुंच जाएगी और हमारे पास हरदम रवाएं जिंदगी के तक भी वो आपका क्वेश्चन पहुंच जाएगा जी। तो फिर हम दोनों मिलकर आपको उसका जवाब दे सकते हैं इंशाल्लाह। इंशाल्लाह, सेकंड ऐड करना चाहता हूं, अगर आप इस प्रोग्राम को बाद में सुन रहे हैं जब लाइव नहीं है तो उस वक्त भी आप टेक्स्ट कर सकते हैं, मैं बाद में भी हेल्प कर दूंगा। अगर आप ये रिकॉर्डिंग में सुन रहे हैं रीप्ले में, तो उस वक्त भी आप इस नंबर पे 0110040441860019 और मैसेज में जिंदगी लिख के भेजें ताकि मुझे पता हो कि इस प्रोग्राम से आए हैं, तो आई विल हेल्प। अच्छा, तो और हमने आपकी एक तस्वीर भी अपने फेसबुक पर पोस्ट की है जिसमें हमने ये नंबर पोस्ट किया, जिस पर आपने ये नंबर दिया हुआ है टेक्स्ट मैसेज के लिए, तो बेहद शुक्रिया सिद्दीक साहब। एक हमारे हीरो भाई ने लिखा हमारे फेसबुक पेज पर कि हम जैसे गरीबों के लिए क्या आपकी कंपनी में कोई जॉब है? अच्छा, असल में ये जो गरीबों के लिए, पहली बात यह है कि मैं भी गरीब ही था, अभी मैं दिल से अभी भी गरीब हूँ, वो ये पैसों की गरीबी और मेहनत नहीं होती, ये ना गलत डेफिनेशन है। अब ये फाइबर पे ये जॉब ही मैं बता रहा था, आप रोज का एक काम करें $5 का, उधर सिर्फ एक,
10 15 20 منٹ آدھا گھنٹہ لگتا ہے. تو ہیرو بھائی آپ جائیے FIVER.com پر, FIVER.com پر جائیں, وہاں بہت سارے ایسی جابز ہیں جو آپ گھر بیٹھ کر کر سکتے ہیں, اور آپ نے سمجھ لیجئے کہ اپنے پاؤں پر تھوڑا بہت آپ کھڑے ہو جائیں گے. اور یہ ان سب کے لیے جو اس وقت ہمارا پروگرام سن رہے ہیں کہ اگر آپ گھر سے بیٹھ کر کچھ کام کرنا چاہتے ہیں اور آپ بالکل بے روزگار ہیں تو آپ اس ویب سائٹ پر جائیے, بہت سارے جابز وہاں پر اویلیبل ہیں, اتنے کہ آپ کے اپنے اسٹوڈنٹ لائف میں جو خرچے ہیں وہ نکل سکتے ہیں. اچھا, تو یہ تو ہو گئی باتیں آپ کے فیس بک کے حوالے سے, لیکن پھر بھی اگر وہ لوگ جو کہ آن لائن نہیں جا رہے یا آن گراؤنڈ موجود ہیں, سرمایہ کا کاروبار کر رہے ہیں اور یا کرنا چاہتے ہیں, ان کے پاس سرمایہ ہے ہی نہیں, صرف اسکلز ہیں, تو پھر وہ جو درمیانی لوگ ہیں یا یہ جو درمیانی فرمز ہیں ان کو کانٹیکٹ کرنے کے لیے بھی تو پیسہ چاہیے نا؟ نہیں جی, کانٹیکٹ کرنے کے لیے پیسے نہیں چاہیے. وہ آپ لنکڈ ان پہ اپنی پروفائل بنائیں, آپ ان کو بتائیں کہ میرا یہ آئیڈیا ہے, یہ میری پروڈکٹ ہے, یہ میں بنانا چاہتا ہوں, میرے پاس مطلب میں کہ میں انویسٹر پارٹنر ڈھونڈ رہا ہوں. یہ اصل مزے کی میں بات بتاتا ہوں آپ کو, یہ آڈینس کے لیے, کہ جو لوگ پیسے والے ہیں نا ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, یہ ایک فنی سی بات ہے کہ اگر آپ کے پاس ٹائم بھی نہیں اور پیسے بھی نہیں ہے تو یو آر ان اے رانگ بزنس. اچھا, اف یو ڈونٹ ہیو منی اینڈ یو ڈونٹ ہیو ٹائم, یو آر ان اے رانگ بزنس. یا آپ کے پاس پیسے ہوتے ہیں یا ٹائم ہوتا ہے, اچھا دونوں چیزیں اکٹھی نہیں ہوتی یوزلی. اچھا, اگر دونوں ہی نہیں ہے تو آپ جو کام کر رہے وہ اٹس ناٹ گوئنگ اینی ویئر, تو اس کو ختم کر دیں اور کوئی ایسا کام ڈھونڈیں جس میں یا تو آپ کے پاس وقت ہو یا آپ کے پاس پیسہ ہو. جی, اب جو سکسیسفل لوگ ہیں ان کے پاس پیسے ہوتے ہیں تو ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا, اسی بات میں بات کر رہا ہوں نا. وہ چاہتے ہیں بلکہ کہ جو جس بندے کا کوئی بہت اچھا آئیڈیا ہے, بڑا یونیک ہے اور وہ کنفیڈنٹ ہے کہ وہ کر سکتا ہے, وہ اس میں اپنے پیسے وہ خود انویسٹ کر دیں گے. آپ کیا کریں گے, آپ لنکڈ ان پہ اپنی پروفائل بنائیں, linkedin.com, فری ہے یہ, یہ ضروری ہے, فری ہے, فری ہے. میں یہ بالکل پاکستان کے لیے میں فری بات کروں گا نا ساری. جی جی, کیونکہ میں بھی اس وقت یہی سوچتا تھا کہ فری کی بھی کوئی چیز ملا, یہ پیسے کیوں مانگ رہے ہیں. تو لنکڈ ان میں اپنا پروفائل ڈال دیں, پروفائل یہ ایسے اپنا جیسے ریزیومے, بایو ڈیٹا, سی وی جسے کہتے ہیں پاکستان میں, بایو ڈیٹا وغیرہ, وہ اپنا پورا وہی آپ نے سارا لکھ دینا, اس میں اپنا لکھیں سارا, ایسے سمجھیں جیسے جو آپ کا انویسٹر ہے نا وہ پڑھ رہا ہے. آپ دماغ میں یہ سوچیں کہ انویسٹر پڑھ رہا ہے یہ ریزیومے نا, اور وہاں پہ 300 million لوگ ہیں, جتنے انویسٹر ہیں میجورٹی جو ہے نا وہ سارے اس پہ آلریڈی رجسٹرڈ ہیں. آپ وہاں سے ان کو کہیں کہ میرے ان کو روز کے 2-4 لوگوں کو بھیجنا شروع کر دیں. اچھا, اور ایونچولی اللہ تعالیٰ جب آپ کا کام ہونا ہوتا ہے ہو جاتا ہے. آپ کا کام جو ہے نا رزلٹ آپ کا بزنس نہیں ہے, آپ کا کام جو ہے نا ایفرٹ کرنا بزنس ہے. ایفرٹ آپ کا بزنس ہے, اور وہ ایفرٹ ظاہر ہے جو کرتا رہے گا اس کو کامیابی ضرور ملے گی. بالکل. اس وقت ٹیلی فون پہ ہمارے ساتھ پاکستان سے ایک صاحب موجود ہیں. ہم جی, السلام علیکم جی, میرا نام اسرار ہے جی. اسرار صاحب جی, میں صدیق بھائی کے ساتھ میری کافی پرانا تعلقات ہیں ان کے ساتھ. اسرار صاحب, اسرار شریف صاحب. جی جی, اسرار شریف صاحب. اسرار شریف صاحب بہت شکریہ, اور ہم نے ابھی اپنے مہمان سے یہ سوال ضرور پوچھنا تھا, اور انہوں نے ابھی بتایا بھی ہے کہ وہ اپنے پاکستان کے لیے جو لوگ جن کو یہ اپنا چھوڑ کر آئے ہیں یہاں پر امریکہ میں, ان کے لیے کیا کچھ کر رہے ہیں. تو پہلے میں ان سے یہ سوال کر لوں, پھر میں آپ کی طرف آتی ہوں. صدیق صاحب بتائیے کہ آپ اپنے باقی باتیں بعد میں کریں گے, کیونکہ اب ہمارے ساتھ اسرار صاحب موجود ہیں. کیا آپ نے اپنے آبائی وطن پاکستان کو پے بیک کرنے کے لیے کچھ کیا یا کر رہے ہیں, تو ہمارے سننے والوں کو بتائیے. جی, پہلی بات یہ ہے کہ میں سو تھینک فل کہ آف کورس اپنے ملک کا ہوتا ہے, اور یہ میں کتنا بھی کروں وہ تھوڑا ہے. یہ پہلی بات یہ نہیں, میں کوئی احسان نہیں کر رہا, میں تو یہ اتنے لوگوں نے مجھے ہیلپ کی ہوئی ہے, میں ان کا تھینک فل انف نہیں ہو سکتا, جیسے آپ پیرنٹس کا انف نہیں کر سکتے نا. جی جی, یہ جو آپ کا کنٹری ہوتا ہے یہ بھی مدر لینڈ ہوتی ہے نا, وہ ماں ہی ہوتی ہے آپ کی. بالکل بالکل, تو بالکل اسی طرح میں جتنا بھی کروں وہ کچھ بھی نہیں ہے. اچھا, اب میں اس میں یہ کر رہا ہوں, یہ اسرار بھائی کے ساتھ ان کی نان پروفٹ ہے آل شریف فاؤنڈیشن, ادھر فیصل آباد کے ایریا میں, سمندری کے ایریا میں. اب یہ ماشاء اللہ یہ بہت اچھا کام کر رہے ہیں, آئی ایم سو ہیپی. اور یہ اب امریکہ میں اپنی وہ 501c3 رجسٹر کرنا چاہتے ہیں. اب میں یہ اگزامپل اس لیے دے رہا ہوں تاکہ ایوری بڈی کین لسن ان کے اس کا مطلب کیا ہے. حالانکہ اس میں ایک تو یہ کہ آپ پیسے کی کر کے ہیلپ کر سکتے کسی کی. اب میں چونکہ جوائنٹ وینچر کا بندہ ہوں, آئی نو سو مینی پیپل. اب میں ان کو اگر صحیح بندے کے صحیح راستے پہ لگا دوں, ایک صحیح بندے سے کانٹیکٹ کرا دوں جو ان کا یہ کام کر دے, پھر اس کے بعد چونکہ جتنے یہ امریکن جو لوگ ہیں جن کے ساتھ میں کام کرتا ہوں, سارے لوگ بڑے اچھے ہیں, لوگ ایسے سمجھتے ہیں امریکہ میں ایسا کچھ نہیں ہے, وہ اپنے تھوڑے تھوڑے بھی پیسے دیں تو ان کا ماشاء اللہ جی یہ اتنے ہزاروں لوگوں کو روز کھانا کھلاتے ہیں. جی, تو یہی میں ان سے پوچھوں گی, اسرار شریف صاحب آپ بتائیے کہ آپ وہ کون سا فلاحی کام کر رہے ہیں جس میں ہمارے صدیق صاحب آپ کے ساتھ تعاون کر رہے ہیں,
ہمارے سننے والوں کو بتائیے. بالکل جی, میں تو پہلے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ نے مجھے ٹائم دیا ہے, اور صدیق بھائی نے جو ہیلپ کر رہے ہیں ہمیں, بیسکلی یہ فیصل آباد کے ساتھ سمندری ہے, اس کے ساتھ ہمارا گاؤں ہے, وہاں پہ ہم تقریباً ڈیلی لوگوں کو لنگر کھلاتے ہیں فری آف کاسٹ, اور جو ہاسپٹل میں بھی ہوتا ہے, پھر منڈی جو ہوتی ہیں جہاں پہ مزدور لوگ ہوتے ہیں وہاں پہ بھی لوگوں کو کھانا کھلایا جاتا ہے. اچھا. اور یہ تقریباً 4,000 لوگوں کا کھانا ہوتا ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ یہ ہاسپٹل کے لیے علیحدہ سے بھی ہم بناتے ہیں, کیونکہ جو پیشنٹس ہوتی ہیں جس طرح ان کو کھانے کی ریکوائرمنٹس ہے, وہ ڈاکٹر جو ریکمنڈیشن کرتا ہے اس لحاظ سے ان کا خیال بھی رکھا جاتا ہے. تو یہ فاؤنڈیشن جو ہے کس نے قائم کی تھی اور کس مقصد سے قائم کی تھی؟ یہ میرے فادر نے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت نصیب کرے, انہوں نے یہ فاؤنڈیشن رکھی تھی, اور جب انہوں نے الشریف فاؤنڈیشن رکھی, کیونکہ شریف ان کا نام تھا تو انہیں کے نام سے ہم نے الشریف فاؤنڈیشن رکھا. تو یہ ہم تین بھائی ہیں, اور انہوں نے ہم سے کہا کہ بیٹا میں نے کھانا شروع کرنا ہے. مکہ میں ہم لوگ بیٹھے ہوئے تھے, عمرے پہ گئے ہوئے تھے, تو انہوں نے ہمیں کہا کہ بیٹا یہ اس کو کرنا ہے, تو میں نے کہا, ہم نے کہا ٹھیک ہے جی بالکل. تو جب ہم نے گاؤں میں یہ شروع کیا کھانا, تو رمضان کا تھا ٹائم, اور سحری کے وقت ہم نے لگایا, تو کوئی تقریباً ہم پوری رات ہم لگے رہے وہاں پہ انتظام کیا, لوگ بہت کم, ایک دو آئے لوگ. تو میں نے اپنے فادر کو کہا کہ یہ گاؤں ہیں, گاؤں میں لوگ نہیں کھاتے ہیں کھانا نا, کیونکہ شہر وغیرہ میں یہ سارا ہوتا ہے, مگر انہوں نے کہا نہیں کہ بیٹا آپ لگے رہو, اور ماشاءاللہ جو انہوں نے پھر ہمیں بتایا جس طرح, اور پھر اس طرح پھر لوگوں کا وہاں پہ آنا, اور لوگ اس سے صحت یاب ہوئے ہیں کھانے سے. اچھا, تو یہ سلسلہ کتنے عرصے سے جاری ہے؟ یہ 6 سال سے جاری ہے. 6 سال سے جاری ہے, اور اس میں آپ روزانہ 4,500 لوگوں کو مفت کھانا کھلاتے ہیں, اور اس کے علاوہ بھی آپ کچھ اور بھی کرتے ہیں, بچیوں کی شادی وغیرہ کا ارینجمنٹ بھی ہوتا ہے اس فاؤنڈیشن کے تحت؟ ہمارے جی ہاں, بچیوں کی بھی شادی کا ارینجمنٹ ہوتا ہے, جو 12 ربیع الاول کو ہم لوگ کرتے ہیں شادیاں, اجتماعی شادیاں ہوتی ہیں, وہ تقریباً کوئی 50 سے زیادہ لوگ اس میں شامل ہوتے ہیں, اور اس میں مسلمان اور جو کرسچن ہوتے ہیں وہ بھی شامل ہوتے ہیں, اور ان کا بھی اجتماعی شادی کا پروگرام پورا کا پورا الشریف فاؤنڈیشن ہی کرتی ہے. اچھا, اور اس میں آپ جہیز وغیرہ بھی دیتے ہیں بچیوں کو؟ ہاں, اس میں جہیز وغیرہ کی چیزیں بالکل پراپر طریقے سے ہوتی ہیں, جو چار یعنی کہ بیڈ ہوتا ہے, اور جو ان کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہیں بیسک جہیز آپ سب کو دیتی ہیں, بیسک چیزیں. تو یہ سارا سرمایہ جو فاؤنڈیشن کا ہے وہ کہاں سے آتا ہے, فنڈنگ کہاں سے ہوتی ہے؟ اب فنڈنگ ہم لوگ خود بھی کرتے ہیں, اور فنڈنگ جو ہے دو سواب ہیں جو مل کے ہیں وہ بھی ہمیں ہیلپ کرتی ہیں اس میں, اور اس طرح یہ چلتا ہے. اور آپ کے ساتھ اب آپ کے مشن میں شامل ہو گئے محمد صدیق صاحب, ہمارے آج کے پروگرام کے مہمان, اور وہ ان کا اب یہ کوشش ہے کہ آپ کی اس فاؤنڈیشن کی ایک برانچ امریکہ میں بھی کھل جائے تاکہ اس کو اور وسعت دی جائے. بے حد شکریہ شریف صاحب, آپ نے ہمارے اسرار شریف صاحب, آپ نے ہمارے اس پروگرام کے لیے وقت نکالا. محمد صدیق صاحب, ہماری گفتگو ابھی جاری ہے لیکن ایک بریک کا وقت پھر ہو گیا ہے, تو پہلے ایک بریک. اور ہم نے محمد صدیق کے ان دوست کو بھی ڈھونڈ نکالا ہے محمد صدیق کی مدد سے, خلیل احمد کو پاکستان سے, جنہوں نے محمد صدیق کو وہ کچھ بنانے میں مدد کی, پہلا قدم رکھا جو وہ آج ہیں. السلام علیکم خلیل احمد صاحب. خلیل احمد صاحب, بے حد شکریہ آپ نے ہمارے اس پروگرام کے لیے وقت نکالا. اور محمد صدیق صاحب, لیجئے بات کیجئے خلیل صاحب سے, کیا کہنا چاہتے ہیں آپ ان سے اس وقت پوری دنیا کے سامنے؟ جی خلیل صاحب, السلام علیکم, اینڈ فرسٹ آف آل میں ملینز آف لوگ جو سن رہے ہیں ان کے سامنے آئی وانٹ ٹو سے تھینک یو فار یور ہیلپ. نہیں نہیں, یہ جلسہ ہے, مجھے تو کل آپ نے یاد کرایا کہ میں نے آپ کی کوئی ہیلپ بھی کی تھی, پر میں تو بالکل ایسی کوئی بات ہماری زندگی میں ہے ہی نہیں, کیونکہ بھی نیکی کو یاد رکھا جائے. نہیں لیکن اصل میں اس میں یہ بڑی اچھی آپ نے بات کی, یہ دینے والے کو یاد نہیں ہونا چاہیے کہ میں نے کسی کو ہیلپ کی ہے, ریسیو کرنے والے کو کبھی بھولنا نہیں چاہیے کہ اس سے کس نے ہیلپ کی ہے. اچھا, اور صدیق صاحب نے آپ کو خلیل صاحب یاد رکھا, اور ہم نے آپ کو یہاں پر اس لیے مدعو کیا کہ ہم سننے والوں کو یہ بتا سکیں کہ زندگی میں کبھی آپ کسی کی مدد کریں تو چاہے اس وقت آپ کے ذہن میں نہ ہو کہ آپ یہ جو مدد کر رہے ہیں اس کو آپ کو پے بیک کبھی ہوگا, لیکن ایک وقت ضرور آتا ہے کہ آپ کو جو جس کی آپ مدد کرتے ہیں وہ آپ کو ضرور شکریہ ادا کرتا ہے, اور آپ وہ خوش قسمت آدمی ہیں جنہوں نے جو کچھ کیا تھا اس کی مدد لاکھوں لوگوں کے سامنے محمد صدیق صاحب کر رہے ہیں, جو خود اب بہت سارے ہزاروں لوگوں کو کی مدد کر رہے ہیں. تو کچھ اور کہنا چاہیں گے محمد صدیق صاحب؟ خلیل صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. خلیل صاحب, آپ آج کل کیا کر رہے ہیں؟
जी, मैं आजकल एक कंपनी है जो एक्सपोर्ट करती है गारमेंट्स, उसमें मैं हेड ऑफ सप्लाई चेन हूँ। अच्छा, और ये मेरी सारी प्रोक्योरमेंट और सारा जितना भी वैल्यू चेन के अंदर जितनी भी एक्टिविटीज हैं उनका मैं हेड हूँ। अच्छा, तो माशाल्लाह आपने अभी तक दूसरों की मदद का वो सिलसिला जारी रखा हुआ है जो एक अरसे से आप करते चले आ रहे हैं। बड़ा एहसान है अल्लाह से, ये हमेशा हर किसी की यही दुआ होनी चाहिए कि उसका हाथ जो है अल्लाह रब्बुल इज्जत पर वल्ला ही रखे, और इखलास, इसके अंदर जो इखलास है उसकी बहुत ज्यादा अहमियत है। दुनिया की कोई भी इसके अंदर तलब या उसके अंदर किसी भी किस्म की कोई भी इंटेंशन की मैं इस वजह से ये कर रहा हूँ, बिल्कुल ऐसा उसमें अगर ना हो तो इसमें बरकत बहुत ज्यादा होती है। और आप अपने उन सुनने वालों से जो कि यानी माली तौर पर मुस्तहकम है, कुछ कहना चाहेंगे कि जब कोई तालिब इल्म आपके पास आए और आपसे अपने अपने इल्म के लिए कोई मदद तलब करे तो क्या फर्ज होना चाहिए उनका? देखें जी, जो जिंदगी तो गुजारनी ही दूसरों के लिए चाहिए, अपने लिए तो इंसान थोड़े से खाने में और थोड़े से कपड़ों में गुजारा कर ले, ये बिल्कुल मुमकिन है, और दूसरों के लिए जो जिंदगी गुजारेगा तो इंशाल्लाह उसका उसको सबसे ज्यादा बेनिफिट इस दुनिया में भी होगा, बरकत उसको भी मिलेगी, और जितना इखलास के साथ और किसी भी किस्म की उसकी इस दुनिया में रिवॉर्ड या कोई हुक्म माल या हुक्म जाह के बगैर अगर कोई भी इंसान अपनी जिंदगी को गुजारेगा तो अल्लाह उसमें जरूर बरकत देगा और उसको इस दुनिया में उसके सम्राट नजर आएंगे इंशाल्लाह। बेहद शुक्रिया, बेहद शुक्रिया खलील अहमद साहब, आपने हमारे इस प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला, और हम आपका और सिद्दीक साहब आपका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने एक ऐसे शख्स को हमारे हम तक पहुंचाया जो एक बहुत नेक काम करने का आदी है शुरू से और आज तक ये चला जा रहा है, और वो एक तहरीक बन सकते हैं दूसरे सुनने वालों की कि जब भी किसी को, ख़ासतौर पर किसी स्टूडेंट को अपनी तालीम के सिलसिले में या किसी को अपने रोज़गार के सिलसिले में मदद की ज़रूरत हो और आप कर सकें तो ज़रूर कीजिए। तो गुफ्तगू को अब आगे बढ़ाते हैं, खलील साहब का शुक्रिया अदा करते हुए उनको खुदा हाफिज़ कहते हैं। अब हम आते हैं एक बार फिर मोहम्मद सिद्दीक साहब, कुछ ये बताइए कि आपने अभी बहुत सारे मैगज़ीन्स की भी बात की और आपने ये कहा प्रोग्राम से पहले कि आई मेक हैप्पी पीपल हैप्पियर, लेकिन साथ साथ आपने ये भी बताया कि नहीं, जो बहुत ज़्यादा हैप्पी नहीं उनकी भी मदद करते हैं आप, तो आपने अपनी फैमिली को हैप्पियर और हैप्पीएस्ट बनाने के लिए क्या कुछ किया अब तक? अपनी फैमिली को तो मतलब माशाल्लाह मेरी एक बेटी है अभी हाई स्कूल में है, और मेरी बीवी भी माशाल्लाह यहाँ पे कर रही है, और वहाँ पे पाकिस्तान में जो फैमिली ब्रदर सिस्टर्स हैं उनके साथ भी करते रहती है, उनके बच्चों को भी पढ़ा रहे हैं, लेकिन वो सिर्फ पैसे यहाँ से मतलब दे सकते हैं, बाकी पढ़ना तो उन्होंने आप है, तो सिर्फ पैसा जो है ना वो वेरी स्मॉल चीज़ है, ये किसी को फिश दे दो के खा लो, असल में अब मैं उस चीज़ पे पहुंचा हूँ इतने सालों के बाद कि किसी को खाना देने से काम नहीं होता, किसी को ये टीच करोगे ये खाना अर्न कैसे करना है, मछली पकड़ना सिखाओ, मछली पकड़ना सिखाओ ताकि वो पकड़ता रहे और दूसरों को भी सिखाता रहेगा, ये सिलसिला चलता रहेगा, मछली देने से तो खा के अगले तीन घंटे बाद दोबारा उसको खाने की जरूरत खाने की जरूरत है। अच्छा, तो ये आप कोशिश कर रहे हैं कि आप अपनी बेटी को भी मछली पकड़ना सिखाएं और ताकि वो अपने पांव पर खुद खड़ी हो सके, और ये नहीं कि वो जिंदगी में किसी के ऊपर डिपेंड ना करे बल्कि अपने जोर बाजू से जो कुछ करना है वो करे और वो कुछ करे जो वो करना चाहती है। अच्छा, जो लोग इस वक्त हमारा प्रोग्राम सुन रहे हैं उनको अगर मैं कहूँ कि आपने अभी कुछ तो बताया कि जॉइंट वेंचर्स को आपने कहा कि बेस है बिजनेस को आगे बढ़ाने की, लेकिन इसके अलावा अगर कोई कारोबार शुरू करना चाहे तो स्टेप बाय स्टेप कुछ आप गाइड कर सकते हैं उन लोगों को जो ऑन ग्राउंड मौजूद हैं? जैसे ये ऑनलाइन काम का तो मैंने आपको fiverr.com का बताया ना, fiverr.com, जी जी, बाकी जो किसी की दुकान है या दूसरे कोई काम है जो लोकल, वो अब उसमें उनको चाहिए क्या, बंदे को पहले तो खुद पता होना चाहिए कि मुझे चाहिए क्या, फिर वो चाहने के लिए ऐसा हाँ मुझे जी और पैसे चाहिए, हालांकि जरूरी नहीं पैसे चाहिए, बस उसका दिमाग या पैसे है या चीज है कुछ भी नहीं है दरमियान में ना, असल में उसको सीखना है कि उसको आगे बढ़ाना कैसे है। हाँ, तो वो बेसिक उसूल क्या है जो बिजनेस को आगे बढ़ाने के लिए, किसी भी जगह कोई भी बिजनेस का जो शख्स है वो बिजनेस कर रहा है तो कैसे बढ़ाए अपने बिजनेस को? कोई किसी भी टाइप का बिजनेस आगे बढ़ाने का उसूल एक ही है, उस बिजनेस में जो बड़े लोग हैं उसी बिजनेस में उन्होंने, वो भी उस तरह छोटी दुकानों वाले ही थे पहले, वैसे वो नजर नहीं आ रहा ना, वो पहले 10-20 साल पहले होते हैं ना, उनसे सीखो कि उन्होंने कैसे अपने आप को छोटी दुकान से बड़ी पे कैसे लेके गए, और प्लस
कि उन्होंने कौन सी गलती की जो मैं अवॉइड कर लूं, ये इसको एक्सपीरियंस कहते हैं ना, तजर्बा हो गया, उससे तजर्बा सीखो। अच्छा, फिर वो बताएंगे आपको थोड़े से पैसे चाहिए, बाकी ये कर लें। जब आप उसके, बल्कि ये मैं बताऊं कि जो बड़े लोग होते हैं ना आपसे, जब उसके पास अपने कोई इंटेलिजेंट बड़े अकलमंद क्वेश्चन लेके जाते हैं ना, सवाल पूछते हो, उनको जब समझ आ जाएगा ये बंदे को काम का पता लेकिन सिर्फ पैसों की कमी है ना। आप इमेजिन करेंगे एक बहुत बड़ा बंदा आपके एरिया में हो, जिसका दुकान हो या कोई भी कारोबार आपके अपने कारोबार के सिलसिले में, वो थोड़ी सी भी आपको मदद कर देना, पैसों की जरूरत नहीं होती। वो आप 100 रुपए में चीज लेके 150 में बेच रहे हो, वो तो इतना वॉल्यूम ले रहा है उसका, तो वो 50 रुपए में ले रहा होगा ना। तो वो सिर्फ यही कर दे कि जहाँ से मैं लेता हूँ ये चीज वहां से ले लिया करो, मेरी जो खरीद है ना वो 50 रुपए की है, तो आपका तो 50 रुपए प्रॉफिट ये अगले सेकंड में बढ़ गया ना। आपको तो पैसे 50 रुपए और एडिशनल मिल गए, जो एडिशनल कोई नया कस्टमर भी नहीं चाहिए आपको, जो आपके क्लाइंट हैं, जो ग्राहक हैं वो तो वही है ना, और आपका प्रॉफिट 50 रुपए बढ़ गया सर। इतनी सी बात करने से अगर बंदा थोड़ी सी भी हेल्प कर दे, आप जो बंदा आपकी हेल्प कर रहा है उसको तो कुछ, उसका क्या नुकसान हुआ, कुछ भी नहीं। अच्छा, तो ये बेसिक उसूल हैं जो अच्छा कारोबार करने के लिए, कारोबार को बढ़ाने के लिए, लेकिन उसमें वो जो दयानतदारी वगैरह, जो अखलाक वगैरह, उनकी अहमियत बहुत अहमियत है। इसको इंग्लिश में कहते हैं, अगर आपकी कोई नो इंटेग्रिटी नो बिजनेस, अगर आप अंदर से साफ नहीं है और आप जो कमिट करते हैं वही आप करते नहीं। इस्लाम में हम माशाल्लाह मुसलमान हैं, वो कहते हैं कि जो आपने करना है ना, जो आपने किसी को अगर यस हाँ करनी है तो वो वही करो जो आपने काम करना, वरना तो आपने बदअंती कर ली ना, प्रॉमिस तोड़ दिया। तो इसमें भी वही एक बिजनेस में भी वही उसी को अपनाए। अगर आप अंदर से फ्रॉडी हैं, झूठ बोलते हैं, ऐसी हाँ कर दिया यार मैंने ऐसी हाँ कर दी बस ताकि जान छुड़ा लूं, इससे ना उससे काम नहीं होता। और इसी तरह यहाँ अमेरिका में अगर कोई कारोबार करना चाहे, वहाँ पाकिस्तान में बैठकर या ऑनलाइन करना चाहे, उसके लिए वो क्या करे? मैं आपको एग्जांपल दे रहा हूँ, ये फाइबर का मैंने बताया, मैं बार बार उसका बता रहा हूँ। मैं एक बंदे को इंडोनेशिया में जानता हूँ, मिला तो कभी नहीं हूँ ना, उसको इंग्लिश नहीं आती और मुझे उनकी अपनी जुबान नहीं आती, ठीक है। वो $20,000 बना रहा है वहाँ बैठा हुआ, इसी फाइबर के $5 करके। ये इसमें सिर्फ वो $5 तो छोटी सी चीज है ना, अगर वॉल्यूम ज्यादा होगा तो पैसे बढ़ जाएंगे। तो ये मैं यूरोप में भी एक बंदे को जानता हूँ जो तकरीबन $20,000 से ज्यादा बना चुका है इससे। आप इमेजिन करें, पाकिस्तान में बैठा $20,000 तो वो करोड़ों में जाता है ना, काम लाखों में जाता है। लेकिन अगर वो, ये तो होगी ना ऑनलाइन बिजनेस की बात, लेकिन अगर वो यहाँ कोई चीज भेजना चाहे, एक्सपोर्ट करना चाहे, तो इंडिविजुअली वो भी कर सकता है। चूंकि लिंक्डइन पे आप जाएं, जिस चीज का आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं वहाँ के, यहाँ के एजेंट होते हैं उस टाइप के ना, जो ब्रोकर होते हैं, जो डीलें आपस में कराते हैं ना दोनों साइडों पे, आप एंड पे जिस कंपनी को आपने चीज भेजना चाहते उसको ना कॉन्टेक्ट करो, वो खुद नहीं चाहते पाकिस्तान से डील करना, दरमियान में लोग होते हैं, ब्रोकर डीलर जिसे कहते हैं, आप उन डीलर से रابطہ करो। अच्छा, वो लिंक्डइन पे सारे अवेलेबल हैं, आप उनसे कहो कि ये मेरी चीज है, मैं ये सप्लाई कर सकता हूँ, और ये मेरा, उनके पास बहुत बहुत स्टोरों के ग्राहक होते हैं ना। अच्छा, उनसे रिलेशनशिप बना लो, वो आपके वो सप्लाई शुरू करा देगा। अच्छा, तो ये हो गई कि अगर कोई शख्स इनफरादी तौर पर कोई बिजनेस करना चाहे किसी दूसरे मुल्क में, तो वो डीलर्स को ढूंढे। जी जी, ये है जदीद तरीका। जी जी, और ये ऑनलाइन। लेकिन ये बताइए कि हमारे यहाँ जो पाकिस्तान में जो यूनिवर्सिटियों में और निसाब पढ़ाया जाता है, क्या आप समझते हैं कि उनमें ये प्रैक्टिकल बिजनेस की जो चीज़ें पढ़ाई जा रही हैं वो काफ़ी हैं? ये वैसे पूरी दुनिया में नहीं है काफ़ी। असल में अब ये अनफॉर्चुनेट फैक्ट है कि जो स्कूलों में पढ़ाया जाता है ना, वो तो किसी को नौकरी के लिए तैयार किया जाता है, बिजनेस के लिए तैयार नहीं किया जाता कभी भी। अच्छा, वो जो ये पुराने जमाने का सिस्टम है, अमेरिका में भी यही हाल है कि उन्होंने वो जो बड़े बड़े जो बिलियनर्स लोग थे, उन्होंने अपने लोगों के लिए, अपने वर्कर्स को ट्रेन करने के लिए सारा सिस्टम शुरू कराया था ना, वो अभी भी ऐसे चल रहा है। तो बिजनेस का जो काम है, जो लोग बिजनेस में हैं, आप उन्हीं से सीख सकते हो। एजुकेशन सीखो ताकि आपको सीखना समझ आ जाए। ये जो डिग्री होती है ना, वो कहते हैं हाँ इसने एमए किया हुआ है, एमए का मतलब, मैं तो कहते हैं एमए किया हुआ है, जब उसे बात करो तो पता ही नहीं चलता किसने एमए किया हुआ है कि नहीं। तो इसका मतलब ये कि ये जरूरी है कि अगर आपने बिजनेस के शोबे में आना है तो बिजनेस के लोगों में उठे बैठे। बिल्कुल, आपकी जो इनकम है ना किसी बंदे की, उस मैं भी शामिल हूँ उसमें, आप भी शामिल है और जो सुन रहा है उसकी भी शामिल है, उसके जो बेस्ट 5 फ्रेंड्स है ना, उनकी एवरेज है, औसत ले लेना अगर आप। जी जी, मैं अगर मैं लेट से मैं आपसे पूछूं कि आप कितने पैसे बनाती हैं, तो वो तो बड़ा पर्सनल सा सवाल हो जाता है ना। अगर मैं आपके पूछूं आपके 5 फ्रेंड्स कौन से, उनकी क्या इनकम है, जो उनकी सबकी जो औसत आएगी वही आपकी इनकम है। क्योंकि हम अपनी सोसाइटी का, इंग्लिश में कहते हैं यू आर नोन बाय द कंपनी यू कीप। तो अगर आपको जो आपके फ्रेंड्स हैं, ये नहीं कि पुरानों को छोड़ दें, वो भी फ्रेंड रहेंगे, लेकिन आपके जो क्लोज फ्रेंड हैं, बिजनेस वाले जो फ्रेंड हैं,
वो आपसे बड़े लोग होने चाहिए, वो क्या कि जब आपको कोई हेल्प होगी तो वो हेल्प भी कर देंगे, प्लस आप उनसे सीखोगे भी, प्लस अगर चूंकि उनकी इनकम आपसे ज्यादा है तो आपकी इनकम भी बढ़ना शुरू हो जाएगी, ये वर्ल्ड वाइड प्रोवन फैक्ट है। बेहद शुक्रिया मोहम्मद सिद्दीक साहब, आपने हमारे सुनने वालों को कामयाब बिजनेस करने के गुर बता दिए। और